جس شخص نے علم کا راستہ اپنا لیا اللہ تعالیٰ اس کی جنت کا راستہ آسان کر دے گا. جسٹ امیجن وہ جنت راستے پہ چل پڑا. دا ریئل انجوائمنٹ آف لائف از لیونگ یور لائف ود نالج اینڈ ایکشنز. شیطان کمز ٹو آس اینڈ سیز کہ یو آر جسٹ ا نارمل مسلم سو لیو ا نارمل لائف, ڈونٹ بی سم تھنگ بگ, لیو ٹو ایٹ اینڈ ایٹ ٹو لیو. ہی کمز اینڈ سیز ٹو یو کہ یار تم کوئی فن خانہ بنو, یعنی کچھ کرنے والے نہ بنو, بس نارمل لائف گزارو. امام قصائی رحمہ اللہ کون تھے؟ ایک چرواہے تھے, عام سے انسان تھے, 40 ایئرز کے اور بکریاں چرا رہے ہیں, نہ علم ہے نہ عمل, کچھ بھی نہیں تھا. ایک ماں اپنے بچے کو لے کے جا رہی ہے اور کھینچ کے جا رہی ہے کہ بیٹا جا کے قرآن سیکھو اور قرآن پڑھو, لیکن بیٹا رو رہا ہے کہ میں نے نہیں پڑھنا قرآن, میں نے نہیں جانا اس مدرسے میں یا اس انسٹیٹیوٹ میں, اور ماں کھینچ رہی ہے اور وہ بحث کر رہا ہے. تو سامنے وہ ایک چرواہا بکریاں چرا رہا ہے جس کا نام قصائی تھا, تو نے کہا اگر تم بیٹا قرآن نہیں پڑھو گے تو اس چرواہے کی طرح بن جاؤ گے. اور امام قصائی رحمہ اللہ کہتے ہیں میں اس ٹائم میں چرواہا تھا تو مجھے بڑا برا لگا کہ آئی ایم این ایگزامپل فار دا لوزرز, مجھے ایک لوزرز کے لیے, ایک نکموں کے لیے مثال کے طور پہ یوز کیا جا رہا ہے. تو انہوں نے ارادہ کیا کہ آئی ول چینج مائی لائف. واٹ واز ہز ایج؟ 40. ہی گیدرڈ علم فرام دا اسکالرز آف کوفہ اینڈ بصرہ اینڈ بغداد اینڈ ڈیبیٹڈ ود پیپل اینڈ ہی واز اے کنٹمپری. امام قصائی رحمہ اللہ 40 سال کی عمر میں شروع کرتے ہیں اپنی پڑھائی اینڈ ہی بیکیم دا کنٹمپری آف سیبوے. سبحان اللہ, ہیوج, بیکیم جائنٹ, اسٹارٹڈ ایٹ دا ایج آف 40. سو اٹس نیور ٹو لیٹ. اور کیا کرتے تھے ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ صرف دن میں 5 چیزیں سیکھتے تھے, یعنی 5 مسائل کو سیکھتے تھے. سو کنسسٹنسی, بے شک آپ دن میں 5 کام کریں لیکن روزانہ کی بیسس پہ کریں, یو ول اچیو بگ تھنگز ان لائف. اور آپ کو یہ بات صحیح طرح تب سمجھ آئے گی جب آپ امیجن کریں گے یا قبرستان وزٹ کریں گے اور مسلمانوں کی قبروں کو دیکھیں گے, اینڈ یو ول ریئلائز دیٹ مسلمز ان دیئر گریوز وین دے سی دا ریئلٹیز آف دا آخرہ, اور جب وہ ملائکہ کو دیکھ لیتے ہیں اور جب وہ اپنی قبر میں ہیں اور اصل گھر میں پہنچ چکے ہیں, دے آر وشنگ, دے وش کہ ہمارے نام پہ کاش کوئی صدقہ دے دے, کاش ہمارے نام پہ کوئی آرفنیج بنا دے, کاش ہمارے نام پہ کوئی کنواں کھدوا دے, کوئی اچھا کام کر جائے جو ہمیں آج ادھر بینیفٹ پہنچا دے. دے آر وشنگ ان دے گریوز رائٹ ناؤ کہ ہم اب اٹھ کے کام کریں یا ہمارے لیے کوئی کام کروا دے, ہم اتنی ایفرٹ نہیں ڈال کے آ گئے. دے آر وشنگ کہ ہمارے لیے کاش کوئی محنت کر دے, لیکن انہوں نے کبھی محنت نہیں کی. سو واٹس یور پلان ٹو گیٹ ان ٹو جنہ؟ ہاؤ کین یو جسٹیفائی یور ٹیئرز ٹو اللہ سبحانہ وتعالیٰ فار جنہ؟ یو ہیو ٹو پے دا مہر آف حور العین ان دس ورلڈ, یو ہیو ٹو پے دا پرائز فار جنہ ان دس ورلڈ. آل دو اللہ کی رحمت سے سب جنت میں جائیں گے, لیکن ایکشنز اللہ کی رحمت کو ٹریگر کرتے ہیں.